अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। मुफ्ती इस्माइल जो नून लीग को काफ़ी टाइम पहले छोड़ चुके थे और अब जब छोड़ने के बाद उनके साथ इंतकामी कार्रवाई की गई और जिसके बाद उन्होंने अपनी बीती खुद बताई कि किस तरीके से उनके ऊपर जो है जुल्म का पहाड़ गिराया गया और उनकी बेटी के साथ क्या किया गया। ये वीडियो पूरी देखें और फिर उसके ऊपर बात करते हैं। ये जो आपने वक्फे से पहले गुफ्तगू की कि ये हुआ, ये चार्ज वगैरह, और अब केस भी उन्होंने वापस ले लिया। सवाल ये है कि आपके ऊपर जो बीती या जो कुछ साबित नहीं हो सका, इसके अजाले का कोई रास्ता है या जिन्होंने ये काम किया उनका गिरेबान पकड़ने का भी कोई रास्ता है? सर, होना ज़रूरी चाहिए और इसलिए मैं करूँगा। मैंने ये ठानी हुई है। देखें, आज बड़े खुशी का दिन होना चाहिए और इतने लोगों ने मुझे मुबारकबाद दी, लेकिन मेरे लिए ये एक बिटर दिन था सीरियसली, बिकॉज मुझे बहुत सारी मेमोरीज आ रही थी जब मेरे घर पे छापा किया मेरी बीवी के क्लोसेट्स खोली थी। So I remember this. I will take Imran Khan to court. और ये मैं आपको बताऊं, सिंध में पहले ये इंक्वायरी हुई and we were exonerated. बिल्कुल। SSGC is in Sindh. I was in Sindh. PS was in Sindh. LNG terminal was in Sindh. Engro was based in Sindh. आपने इंक्वायरी करी, सही हो गया। उसके बाद आपने दूसरी इंक्वायरी शेख रशीद के कहने पे खोली है इस्लामाबाद में और इस्लामाबाद में केस किया। I will take इरफान मंगी टू कोर्ट, जो डीजी नैब था इस्लामाबाद का। I will take जावेद इकबाल, who is possibly the worst human being to have served as a Supreme Court judge in Pakistan. I will take Imran Khan to court. I will take these two नायब ऑफिसर्स जो मेरे कमरे में आते थे और जो कंसल्टेंट आता था और मुझसे सवाल पूछते थे, जब इनको पता थी कि ये झूठ बोल रहे हैं और जब मैं बोल रहा हूँ वो सच बोल रहा हूँ। I will take all of them to court. ये मतलब से कि मेरा नुकसान हो गया। I have never cried about this. जेल में भी अल्लाह ने बड़ी, लेकिन there are certain things you remember and this is not good. नहीं, नुकसान तो खैर आपका नहीं हुआ। आज आप जाहिर है कि वो सारा केस लिपट गया, लेकिन सवाल ये है कि ये जो हुआ इतने दिनों का, इसका जिम्मेदार भी तो कोई हो ना। देखिए अगेन मिफ्ता भाई जो बात कर रहे हैं, आपने जिक्र किया अभी थोड़ी देर पहले प्रोफेसर मोहम्मद जावेद का, साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव थे लाहौर के सब कैंपस सरगोधा यूनिवर्सिटी की। उनकी ज़रा तस्वीर अगर चलाएं, जिस हालत में वो फौत हुए थे, उनको सीने में दर्द हो रही थी, अस्पताल मुंतकिल किया गया, जंजीरों में। प्रोफेसर है, उन पर क्या इल्ज़ाम था कि यार आपने सब कैंपस में कोई, एंड ही वाज जस्ट अक्यूज्ड और उसको हथकड़ियों में उसकी लाश की तस्वीरें आई, मतलब शक्ल उसकी बांधा हुआ था, उसके सर को बांधा हुआ था, हथकड़ियां पहनी हुई थी। मुझे असद मनीर साहब याद आते हैं और मुझे असद मनीर साहब कभी नहीं भूलेंगे। हाँ यार, ऐसे जेंटलमैन और ऐसे अपराइट इंसान आपको इस मुल्क में कम मिलते हैं। इतना उनको हरासा किया गया ओवर नथिंग कि उन्होंने अपनी जान ले ली। ये छोटी बातें नहीं है ना यार, ये छोटी बातें नहीं है। और भी बहुत है। मजहर अली शाह एक यहाँ के एक ब्यूरोक्रेट है सिंध के, अगेन 4 साल अंदर जलील और ख्वार, पूरी फैमिली डिस्टर्ब, आपकी डिसरप्ट, आपके पैसे भी तो लगते हैं, कोई ऐसा नहीं है। लेकिन मैं एक शिकायत ये करूंगा कि जो भी सियासी हुकूमतें आई हैं उन्होंने इसको जहेज के तौर पे संभाल के रखा इस इदारे को, और इसमें जो रिफॉर्म्स वगैरह की भी गई वो इस तरह से की गई कि उन्होंने अपनी चीज़ें जो हैं वो तो हटाने की कोशिश की, लेकिन ओवरऑल इस इदारे को जो है वो नहीं, क्योंकि ये इस्तेमाल करते हैं ना। हाँ नहीं, तो जाहिर है कि अगर ये इतना ही बुरा था तो ये सियासी हुकूमतों का काम था कि इसके बारे में कुछ करते। शाहजेब। मिफ्ता साहब, आप ने ज़ाहिर के एक मुश्किल वक्त था जो आपने गुजार दिया है, और अभी जिस तरह नेशनल टेलीविज़न पे आपने अपने जज्बात का इजहार किया है, ज़ाहिर है उसके लिए भी एक करेज चाहिए और उसके लिए एक ऑथेंटिसिटी चाहिए जो आपकी बातों में ज़ाहिर रिफ्लेक्ट करती है। ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि हमारे मुल्क में जिन लोगों ने करप्शन को अपना बड़ा इशू बनाया, उस पर सियासत की है, वो ये भूल जाते हैं कि किस तरह से इसका एक ह्यूमन कॉस्ट होती है। मतलब ये 6 साल ये केस चलता रहा और पता नहीं कितने न्यूज़ बुलेटिन्स, कितने प्रोग्राम इस करप्शन पे, मुबैना करप्शन पे होते रहे, लोगों के नाम चलते रहे, वो बदनाम होते रहे। हमारे यहाँ एक रविश है, ये
عجب کرپشن کی غضب کہانیوں کی جی. اور یہ سب میڈیا کے لوگ اس میں انوالو ہوتے ہیں, سرکاری لوگ انوالو ہوتے ہیں. وسر صاحب نے ابھی بات کی پولیٹیکل پارٹیز کی, لیکن ہم ہمیشہ ایلیفنٹ ان دا روم کی بات نہیں کرتے. جو یہ آرکسٹریٹ کرتا ہے, جو یہ پلان کرتا ہے, جو ایگزیکیوٹ کرتا ہے, جو جوڈیشری کو استعمال کرتا ہے, جو میڈیا ٹرائل کراتا ہے. اور یہ آج کا جو ہم آج کیوں آپ سے بات کر رہے ہیں, کیونکہ 6 سال یہ کیس چلا اور آپ نے شیخ عمران کی بات کی, آپ نے خاقان عباسی صاحب کی بات کی. یہ ایک بہت اس میں بردباری کا امتحان ہوتا ہے. تو اب میں آپ کا بس شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے کافی کھلے انداز میں اس پر بات کی ہے, اور میرا خیال ہے اس پہ جتنا ہم بات کریں وہ کم ہوگا, کیونکہ اس میں بہت ساری لائیوز شیٹر ہوتی رہی ہیں وقتاً فوقتاً. سیاستدان بھی اس میں ہیں, صحافی بھی اس میں ہیں, اور لوگ بھی ہیں جو کبھی کبھی سٹینڈ لیتے ہیں ان چیزوں پر. آپ کی یہاں موجودگی کا ہم فائدہ اٹھائیں گے. ہم ایک بریک کی طرف جا رہے اچھا ہیں. وقت کیسے نکلا, کیونکہ میں اس پہ بھی آنا چاہ رہا ہوں. سوری ابھی تھوڑی سی شاید پینفل بات ہو. آپ کو آپ کے گھر والوں کے سامنے ہی گرفتار کیا گیا تھا. جی, میری بیوی تھی, وہ کورٹ میں گرفتار ہوا تھا. بیوی تھی, آپ کو کورٹ میں گرفتار کیا گیا تھا. 50 دن سولیٹری کنفائنڈ. کیسی تھی تھوڑی سی سولیٹری؟ سر ایک چیز جو اچھی تھی وہ یہ تھی کہ موبائل فون نہیں تھا. ٹھیک ہے. سو I was able to read a lot of books. So I think 14 books I read in 50 days. ٹھیک ہے. خان صاحب بھی آج کل کافی کتابیں پڑھ رہے ہیں. چلے, میں تو پہلے بھی پڑھتا تھا, سوری. ٹھیک, تو وہ تو کتابیں میں نے پڑھ لی کافی, اور ٹائمز بھی آتا تھا اور وہ سب چیزیں ہوتی تھیں. 70 میرا ریکارڈ تھا دن میں مچھر مارنے کا. I used to count them, because ٹائم نہیں نکلتا ہے, کچھ ایکٹیویٹی ہو. 60 مار خان بن گئے. 70 کی میرا ریکارڈ تھا کہ 70 مسکیٹوز میں نے مارے تھے. جو مجھے جو وہ پوچھا تھا, وہ ایک باتھ روم بڑا دور سے تھا اور وہ کامن باتھ روم تھا, اور وہ اس میں شاور نہیں تھا, تو اس پہ ایک انہوں نے نل اوپر سے لگا دیا تھا. اچھا باتھ روم تو تھا, لیکن آپ کا سیل تو لاک تھا نا. سیل میرا لاک. تو باتھ روم جانے تک تو پھر آپ ڈور ناک کرتے تھے. اگر کوئی سپاہی باہر بیٹھا ہے تو وہ آ جائے گا, پھر وہ آپ کو کھول کے لے کے چلے جائے گا, پھر وہ باتھ روم کے باہر کھڑا رہے گا, پھر آپ وہ کر کے استعمال, اور پھر واپس بندہ کہیں بھاگ نہ جائے وہاں سے. ہاں, باتھ روم سے اٹھ کے کہیں بھاگ جائے گا, نلکے کے تھرو جو بھی ہے. اور اس کے بعد پھر 1-2 ہفتے بعد کورٹ کی ہیئرنگ میں انہوں نے 50 منٹ کی واک ٹائم کا اجازت دی. I don't know why he came up with the number 50 minutes. He thought maybe کوئی 4 مائل ہو جاتے ہوں گے, 3, جو بھی جج صاحب. کوئی سلوپ کا تو لگایا ہوگا. یہ جج صاحب جو تھے, اتفاق ہے کہ یہ وہی جج صاحب تھے کہ جنہوں نے میاں نواز شریف کو بھی سزا دی تھی. یہ وہی جج صاحب ہیں جنہوں نے عمران خان صاحب کو بھی سزا دی ہے, جج بشیر, جنہوں نے مجھے بھی جیل میں ڈالا. تو نہیں, بڑا اچھا ان کا ریکارڈ اچھا ہے. ایک آئرنی ہے نا. I mean, I'm sorry, اب یہ بات کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے. آپ کو جیل میں بھیجا گیا خان صاحب کے وقت میں, جی, خان صاحب کے ٹائم پر. مجھے اس دنوں کی میڈیا کوریج اور جو بیانات ہیں اچھی طرح سے یاد ہے. آپ کو بھی اچھی طرح سے یاد ہے وسط صاحب, جو کہ مطلب یہ دیکھیں, مطلب اب احتساب ہو رہا ہے, اور یہ چور, اور یہ جیل. اچھا اب وہی جیل میں ہے, تو تھوڑا سا عجیب نہیں ہے آپ کو؟ مطلب ایک تو آپ کہتے ہیں نا کہ وہ کارما کو آپ برا بھرا کہتے ہیں. ہاں بالکل, ایک ہے جملہ, ایک جملہ ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ کیونکہ مہذب لوگوں کا پروگرام ہے تو میں اس پہ وہ نہیں کہوں گا. تو ایک تو کارما ہوتی ہے, لیکن سچی بات یہ کہ آج کسی دوست نے ایک شعر لکھا جب یہ ہوا, کہ تو میں آپ کو یہ بتاؤں, اس نے شعر لکھا کہ ستم تو یہ ہے کہ عہد ستم کے جاتے ہی تمام خلق میری ہم نوا نکلتی ہے. احمد فراز صاحب. تو میں نے کہا یار سچی بات یہ ہے کہ عہد ستم. تو ناظرین اکرام, آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اور مفتہ اسماعیل کی آپ نے بات سنی. مفتہ اسماعیل صاحب جو ہے وہ کافی ٹائم سے نون لیگ کو چھوڑ چکے تھے, اور اکثر وہ کافی پروگرام کے اندر بیٹھ کے وہ نون لیگ کے اوپر تنقید کرتے تھے, خاص کر وہ جو وزیر خزانہ تھے ان کے اوپر تنقید کرتے تھے. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا تھا کہ پھر انہوں نے ان کے ساتھ بدلہ لینا شروع کر دیا, اور ان کے اوپر جو ہے انتقامی کارروائی شروع کر دی. ان کے اوپر ریڈ کیا گیا, اور سب سے زیادہ انہوں نے یہ بات بتاتے ہوئے روتے ہوئے نظر آئے کہ انہوں نے کہا کہ میری فیملی, میری بیٹی کے اوپر بھی ظلم کیا گیا. تو یہ نون لیگ کا وتیرہ بن چکا ہے کہ جو پارٹی چھوڑ جاتا ہے یا جو ان کے اوپر تنقید کرتا ہے اس کے اوپر انتقامی کارروائی کی جاتی ہے. تو ناظرین کرام, امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.